अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहू व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। आज हम सूरह निसा की आयत नंबर 23 पढ़ेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुर्रिमत हराम की गई हैं अलैकुम तुम पर उम्महातुकुम तुम्हारी माएँ व बनातुकुम और तुम्हारी बेटियां व अखवातुकुम और तुम्हारी बहनें व अम्मातुकुम और तुम्हारी फुफियां व खलातुकुम और तुम्हारी खालाएं व बनातुल आखी और भाइयों की बेटियां यानी भतीजियां व बनातुल उख्ती और बहनों की बेटियां भांजियां व उम्महातुकुम और तुम्हारी माएँ मुल्लाती वो जो जिन्होंने अर्ज़ानाकुम दूध पिलाया तुम्हें व अखवातुकुम और तुम्हारी बहनें मिनर रज़ाआती रज़ाई दूध शरीक व उम्महातु और माएँ निसाइकुम तुम्हारी बीवियों की तुम्हारी सासें वरबाई बोको मुल्लाती और तुम्हारी सतीली बेटियां वो जो फी हुजूरिकुम परवरिश पाएं तुम्हारी गोदों में मिन निसाइकुम मुल्लाती तुम्हारी उन औरतों के बतन से वो जो के दखल तुमने सोहबत की बेहिन्ना उनसे फ़इन पस अगर लम तकूनो नहीं तुमने दखल तुम सोहबत की बेहिन्ना उनसे फला जुनाहा तो नहीं कोई गुनाह अलैकुम तुम पर वहलाइलु और बीवियां अबनाइकुमुल्लज़ीना तुम्हारे बेटों की तुम्हारी बहुएं वो जो मिन असलाबिकुम तुम्हारी पुश्तों से हैं व अन तजमाऊ और हराम है तुम पर जमा करना तुम्हारा बैनल उख्तैने दो बहनों के दरमियान इल्ला मगर मा कद सलाफा जो तहकीक पहले गुजर गया इन्नल्लाह बिला शुबा अल्लाह ताला काना है गफूर रहीमा बहुत बख्शने वाला नहायत रहम करने वाला। इस आयत में उन रिश्तों के बारे में बयान किया गया है जो इंसान के लिए हराम और हलाल हैं। जिन औरतों से निकाह करना हराम है उनकी तफसील बयान की जा रही है। उनमें 7 मुहर्रमात नसब, 7 रज़ाई और 4 ससुराली भी हैं। उनके अलावा हदीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है कि भतीजी और फूफी और बांजी और खाला को एक निकाह में जमा करना हराम है। 7 नस्बी मुहर्रमात में माएँ, बेटियां, बहनें, फूफियां, खालाएं, भतीजी और बांजी हैं और 7 रज़ाई मुहर्रमात में रज़ाई माएँ, रज़ाई बेटियां, रज़ाई बहनें, रज़ाई फूफियां, रज़ाई खालाएं,
رضائی بھتیجیاں اور رضائی بھانجیاں اور سسرالی محرمات میں ساس، ربائب، مدخولہ بیوی کی پہلے خاوند سے لڑکیاں، بہو اور 2 سگی بہنوں کا جمع کرنا ہے۔ ان کے علاوہ باپ کی منکوحہ جس کا ذکر اس سے پہلی آیت میں ہے اور حدیث کے مطابق بیوی جب تک عقد نکاح میں ہے، اس کی پھوپھی اور اس کی خالہ اور اس کی بھتیجی اور اس کی بھانجی سے بھی نکاح حرام ہے۔ محرمات نسبی کی تفصیل امہات مائیں میں ماؤں کی مائیں، نانیاں، ان کی دادیاں اور باپ کی مائیں، دادیاں، پردادیاں اور ان سے آگے تک شامل ہیں۔ بنات بیٹیاں میں پوتیاں، نواسیاں اور پوتیوں، نواسیوں کی بیٹیاں نیچے تک شامل ہیں۔ زنا سے پیدا ہونے والی لڑکی بیٹی میں شامل ہے یا نہیں، اس میں اختلاف ہے۔ ائمہ ثلاثہ اسے بیٹی میں شامل کرتے ہیں اور اس سے نکاح کو حرام سمجھتے ہیں۔ البتہ امام شافعی کہتے ہیں کہ وہ بنت شرعی نہیں ہے، بس جس طرح یوصیکم اللہ فی اولادکم، اللہ تعالیٰ تمہیں اولاد میں مال متروکہ تقسیم کرنے کا حکم دیتا ہے، اس میں داخل نہیں، اور بالا جمع وہ وارث بھی نہیں ہے۔ اسی طرح وہ اس آیت میں بھی داخل نہیں ہے۔ واللہ عالم۔ ابن کثیر۔ اخوات بہنیں عینی ہوں یا اخیافی و الاتی، امات پھپھیاں، اس میں باپ کی سب مذکر اصول یعنی نانا دادا کی تینوں قسموں کی بہنیں شامل ہیں۔ خالات خالائیں، اس میں ماں کی سب مؤنث اصول یعنی نانی دادی کی تینوں قسموں کی بہنیں شامل ہیں۔ بھتیجیاں، اس میں تینوں قسم کے بھائیوں کی اولاد بواسطہ اور بالواسطہ یا سلبی و فرعی شامل ہیں۔ بھانجیاں، اس میں تینوں قسم کی بہنوں کی اولاد بواسطہ اور بالواسطہ یا سلیبی و فرعی شامل ہیں۔ دوسری قسم اس میں محرمات رضایا یعنی رضائی ماں جس کا دودھ تم نے مدت رضاعت یعنی 2 سال کے اندر پیا ہو۔ رضائی بہن وہ عورت جس کو تمہاری حقیقی یا رضائی ماں نے دودھ پلایا، تمہارے ساتھ پلایا یا تم سے پہلے یا بعد تمہارے اور بہن بھائیوں کے ساتھ پلایا، یا جس عورت کی حقیقی یا رضائی ماں نے تمہیں دودھ پلایا، چاہے مختلف اوقات میں پلایا ہو، رضاعت سے وہ بھی تمہارے تمام رشتے حرام ہو جائیں گے تمہارے لیے جو نسب سے حرام ہوتے ہیں۔ اس کی تفصیل یہ ہے کہ رضائی ماں بننے والی عورت کی نسبی اور رضائی اولاد، دودھ پینے والے بچے کی بہن بھائی، اس عورت کا شوہر، اس کا باپ اور اس مرد کی بہنیں اس کی پھوپھیاں، اس عورت کی بہنیں خالائیں اور اس عورت کے جیٹھ دیور اس کے رضائی چچا یا تایا بن جائیں گے، اور اس دودھ پینے والے بچے کی نسبی بہن بھائی وغیرہ اس گھرانہ پر رضاعت کی بنا پر حرام نہ ہوں گے۔ تیسری قسم سسرالی محرمات، بیوی کی ماں یعنی ساس، اس میں بیوی کی نانی دادی بھی شامل ہے۔ اگر کسی عورت سے نکاح کے بغیر ہم بستری کیے ہی طلاق دے دی جائے تب بھی اس کی ماں ساس سے نکاح حرام ہوگا، البتہ کسی عورت سے نکاح کر کے اسے بغیر مباشرت کے طلاق دے دی ہو تو اس کی لڑکی سے اس کا نکاح جائز ہوگا۔ ربیباتن، بیوی کے پہلے خاوند سے لڑکی، اس کی حرمت مشروط ہے، یعنی اس کی ماں سے اگر مباشرت کر لی گئی ہوگی تو ربیبیہ سے نکاح حرام بصورت دیگر حلال ہوگا۔ حجورکم، وہ ربیبیہ جو تمہاری گود میں پرورش پائیں، یہ قید غالب احوال کے اعتبار سے ہے، بطور شرط کے نہیں ہے۔
اگر یہ لڑکی کسی اور جگہ بھی زیر پرورش یا مقیم ہوگی تب بھی اس سے نکاح حرام ہوگا۔ حلائل یہ حلیلاتن کی جمع ہے۔ یہ حل یحل اترتا ہے، اترنا سے فاعلاتن کے وزن پر مبنی فاعلات ہے۔ بیوی کو حلیلہ اس لیے کہا گیا ہے کہ اس کا محل جائے قیام خاوند کے ساتھ ہی ہوتا ہے، یعنی جہاں خاوند اترتا یا قیام کرتا ہے یہ بھی وہی اترتی یا قیام کرتی ہے۔ بیٹوں میں پوتے نواسے بھی داخل ہیں، یعنی ان کی بیویوں سے بھی نکاح حرام ہوگا۔ اسی طرح رضائی اولاد کے جوڑے بھی حرام ہوں گے۔ من اصلابکم تمہارے سلبی بیٹوں کی بیویوں کی قید سے یہ واضح ہو گیا کہ لے پالک بیٹوں کی بیویوں سے نکاح حرام نہیں ہے۔ دو بہنیں رضائی ہوں یا نسبی ان سے بیک وقت نکاح حرام ہے، البتہ ایک کی وفات کے بعد یا طلاق کی صورت میں عدت گزرنے کے بعد دوسری بہن سے نکاح جائز ہے۔ اسی طرح چار بیویوں میں سے ایک کو طلاق دینے سے پانچویں نکاح کی اجازت نہیں جب تک طلاق یا اطلاق یافتہ عورت عدت سے فارغ نہ ہو جائے۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے نسبی، رضائی اور سسرالی محرمات کو بیان کیا ہے۔ سب سے پہلے نسبی محرمات کو بیان کیا جو یہ ہیں مائیں، بیٹیاں، بہنیں، پھوپھیاں، خالائیں، بھائی کی بیٹیاں اور بہن کی بیٹیاں، اور صحیح حدیث سے ثابت ہے کہ عورت اور اس کی پھوپھی اور عورت اور اس کی خالہ کے ساتھ ایک وقت میں نکاح کرنا حلال نہیں ہے۔ اس کے بعد رضائی محرمات کا ذکر ہے۔ آیت کے سیاق و سباق سے معلوم ہوتا ہے کہ نسب کے ذریعے محرمات کی تمام صورتیں رضاعت کے ذریعے بھی ثابت ہیں اور اس کی تائید صحیح حدیث سے بھی ہوتی ہے۔ اس کے بعد سسرالی محرمات کا ذکر آیا ہے جو یہ ہیں بیویوں کی مائیں، بیویوں سے صرف عقد کرنے ہی سے ان کی مائیں حرام ہو جاتی ہیں، اور بیویوں کے پہلے شوہر کی لڑکیاں جن بیویوں کے ساتھ ان کے شوہر ہم بستری کر چکے ہوں، اگر کوئی شوہر اپنی بیوی کو جماع سے پہلے ہی طلاق دے دے یا وہ منکوحہ عورت مر جائے تو اس کے پہلے شوہر کی بیٹی سے شادی کرنا جائز ہے۔ بیٹوں کی بیویاں، رضائی بیٹوں کی بیویوں کا بھی یہی حکم ہے، اور دو بہنوں کو بذریعہ نکاح اکٹھا کرنا۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر کسی نے زمانہ جہلیت میں دو بہنوں کو بذریعہ نکاح اپنے پاس جمع کیا تھا اور اب اس سے باز آ گیا ہے تو اللہ تعالیٰ اسے معاف کر دے گا۔ اللہ تعالیٰ بڑا معاف کرنے والا، بے حد رحم کرنے والا ہے۔ وَأُمَّهَاتُكُمُ اللَّاتِي أَرْضَعْنَكُمْ وَأَخَوَاتُكُم مِّنَ الرَّضَاعَةِ، یعنی نسبی ماں اور بہن، اسی طرح رضائی ماں اور رضائی بہن بھی حرام ہے۔ جہاں دو رشتوں کا ذکر ہے مگر حدیث کی روح سے وہ ساتوں رشتے جو نسب سے حرام ہیں دودھ سے بھی حرام ہیں۔ سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہا بیان کرتی ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رضاعت سے بھی وہ رشتے حرام ہو جاتے ہیں جو نسب سے حرام ہوتے ہیں۔ قرآن مجید نے دودھ پینے کو حرمت کا سبب قرار دیا ہے۔ یہ وضاحت نہیں فرمائی کہ کم از کم کتنی مرتبہ دودھ پیا ہو، مگر سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہا بیان کرتی ہیں کہ قرآن مجید میں پہلے 10 متعین رضاعت دودھ پینا کے بارے میں حکم نازل ہوا تھا جو حرام قرار دیتے تھے، پھر ان میں سے 5 رضاعت کو منسوخ کر دیا گیا۔ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی تو انہیں قرآن مجید میں پڑھا جاتا تھا۔
याद रहे कि ये दूध पिलाना उसी वक्त मुकबिर होगा जब दूध पिलाने की मुद्दत यानी 2 साल के अंदर हो। वरबाइबुकुम उल्लाती फी हुजूरिकुम मिन निसाइकुम उल्लाती दखलतुम बिहिन्ना, यानी बीवी की दूसरे खावंद से जो लड़की हो वो भी हराम है। शर्त यह है कि अपनी बीवी यानी उस लड़की की माँ से जमा कर लिया हो। अगर कबल अज जमा तलाक दे दे तो औरत की लड़की से निकाह जायज है। सैयदा उम्मे हबीबा रज़ी अल्लाह अन्हा ने कहा, ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप मेरी बहन अबू सुफियान की बेटी उज़्ज़ा से निकाह कर लें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तुम इस बात को पसंद करती हो? उन्होंने अर्ज की, जी हाँ, मगर मैं पहले भी अकेली नहीं बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की और बीवियां भी तो हैं। दरअसल मैं इस बात को पसंद करती हूँ कि खैर व भलाई में मेरे साथ जो शरीक हो वो मेरी बहन हो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मगर ये मेरे लिए हलाल नहीं है। उन्होंने कहा कि ये मैंने इसलिए कहा था कि हमने सुना था कि आप अबू सलमा की बेटी दुर्रा से निकाह करने का इरादा रखते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उम्मे सलमा की बेटी दुर्रा से अर्ज की, जी हाँ। फरमाया, अगर वो मेरी ज़ेरे परवरिश रबीबा ना होती तो फिर भी मेरे लिए हलाल ना थी, क्योंकि ये मेरे रज़ाई भाई की बेटी है। मुझे और अबू सलमा को सोबिया ने दूध पिलाया था, लिहाजा अपनी बेटियों और बहनों को मेरे निकाह के लिए पेश ना किया करो। वअन तजमाउ बैनल उख्तैन, यानी 2 बहनों को सिल्बी हूँ या रज़ाई एक वक्त में निकाह में जमा करना हराम है। कुरान में सिर्फ 2 बहनों को जमा करना मना है, मगर सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फूफी और भतीजी और खाला और भांजी को एक निकाह में जमा ना किया जाए। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि फूफी और भतीजी और खाला और भांजी को एक निकाह में जमा ना किया जाए। बुखारी शरीफ की रिवायत है। सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया कि किसी औरत से उसकी फूफी पर निकाह किया जाए या फूफी से उसकी भतीजी पर निकाह किया जाए या किसी औरत से उसकी खाला पर निकाह किया जाए या खाला से उसकी भांजी पर निकाह किया जाए, यानी ना बड़ी पर छोटी से निकाह किया जाए ना छोटी पर बड़ी से निकाह किया जाए। सैयदना फरोज दिलीमी रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि जब मैं मुसलमान हुआ तो मेरी 2 बीवियां थी और वो आपस में सगी बहनें थी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे हुक्म दिया, उनमें से किसी एक को जिसको तुम चाहो तलाक दे दो। इन अहादीस से मालूम हुआ कि कुरान के अलावा सुन्नत भी शरीयत का मुस्तकिल माखिज है। कुरान में सिर्फ 2 बहनों को जमा करना मना आया है। हदीस में फूफी, भतीजी या खाला, बांजी को जमा करना भी मना वारिद हुआ है। ये भी मानना पड़ेगा। सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।